अमेज़न यूएई में क्यों आया और अमेज़न की जो नाकामी चाइना में हुई उसका अमेज़न यूएई के साथ क्या तल्लुक है और अमेज़न उस नाकामी को कामयाबी में यूएई में क्यों कर बदलना चाहता है और कौन से स्टेप्स ले रहा है। इसके बाद अमेज़न इंडिया में जब गया तो क्या हुआ और इंडियन मार्केट को कैप्चर करने के बाद अमेज़न का ज़्यादा फोकस यूएई पे क्यों है और अमेज़न यूएई में जब अपना ऑपरेशन स्टार्ट कर चुका था उस टाइम अमेज़न को किस दुश्वारियों का सामना करना पड़ा और उनको कैसे अमेज़न ने ख़त्म किया और अमेज़न यूएई मार्केट को इतनी बड़ी मार्केट क्यों बनाने जा रहा है। इस वीडियो में इस सारे मौजू का हम अहाता करेंगे। आप मेरे साथ जुड़े रहिएगा और इन फैक्ट्स पे हम बात करेंगे। इससे पहले कि अमेज़न यूएई और चाइना की तरफ बढ़े, पहले हम ये देखते हैं कि अमेज़न ने अपना बिजनेस कैसे कैसे मुख्तलिफ कंट्रीज़ में किस किस अदवार में एक्सपेंड किया। 1994 में यूएसए से अपना सफ़र शुरू करने वाले दुनिया के सबसे बड़े ई कॉमर्स जॉइंट अमेज़न ने 1998 में यूके और जर्मनी में अमेज़न लॉन्च किया और फिर वर्ल्ड वाइड अमेज़न की ग्रोथ का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू हो गया। साल 2000 में अमेज़न फ्रांस और जापान में, 2002 में कनाडा में, 2010 में इटली में, 2011 स्पेन में और चाइना में और 2012 इंडिया और नीदरलैंड में और 14 और 15 के अंदर मैक्सिको, 2017 में ऑस्ट्रेलिया, 2018 टर्की और 2019 में ब्राज़ील और यूएई में अमेज़न लॉन्च हुआ। जैसे कि मैं पहले जिक्र कर चुका हूं कि 2011 चाइना और 2012 इंडिया में लॉन्च करने के बाद अमेज़न का तीसरा एशिया के अंदर जो कदम था वो 2017 में यूएई में था और वहां अमेज़न ने Souq.com को खरीद लिया। अमेज़न ने Souq.com को $580 मिलियन की बोली लगाकर अपने नाम कर लिया और Souq.com को 2019 में Amazon.ae के नाम से लॉन्च कर दिया। शुरू में अमेज़न ने Souq.com का यूएई मार्केट प्लेस खरीदा था, लेकिन बाद में अमेज़न ने Souq.com के सऊदी अरेबिया और इजिप्ट वाले मार्केट प्लेसेस भी खरीद लिए और उन्हें भी अमेज़न के नाम से लॉन्च कर दिया। जब अमेज़न यूएई में लॉन्च हुआ तो इस वक्त इब्तिदा में ही अमेज़न मार्केट प्लेस में 10,000 से ज्यादा सेलर थे, जिनमें से ज्यादातर का तल्लुक यूरोप और यूएसए से था। सिर्फ यही नहीं बल्कि इब्तिदा से ही अमेज़न एफबीए की सर्विस भी मौजूद थी जिसको 1000 से ज्यादा सेलर्स इस्तेमाल कर रहे थे। इस वक्त अमेज़न यूएई में तकरीबन 30 मिलियन के करीब प्रोडक्ट्स हैं और अमेज़न ने यूएई की मुनासबत से और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक रसाई हासिल करने के लिए अमेज़न यूएई की वेबसाइट और मोबाइल पर इंग्लिश ऐप के साथ साथ अरेबिक ऐप को भी इनेबल कर दिया है। अमेज़न के लिए हमेशा से इसके कस्टमर्स सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहे हैं, इसलिए अमेज़न ने Souq.com के कस्टमर्स को इंतहाई प्रोफेशनल अंदाज से वेलकम किया। जब अमेज़न Souq.com पर मुंतकिल हुआ तो Souq.com पर जाने वाले कस्टमर्स को पहले एक लैंडिंग पेज पर मैसेज शो होता था कि आपका Souq.com अब Amazon.ae बन गया है। इसके साथ साथ Souq.com की जानिब से भी शुक्रिया पर मबनी एक पैगाम भेजा जाता था। फिर कस्टमर्स को ये सहूलत भी दी गई कि वो अपने एग्जिस्टिंग अकाउंट से ही Amazon.ae पे लॉग इन कर सकते थे। इसके साथ साथ जो ऑर्डर्स अभी प्रोसेसिंग में थे उनको भी नई अमेज़न वेबसाइट पर बआसानी ट्रैक किया जा सकता था। इन सहूलियात की बिना पर अमेज़न ने बआसानी Souq.com के कस्टमर्स को अपने नए मार्केट प्लेस से जुड़े रहने पर मजबूर कर दिया था। मजबूत मंसूबाबंदी के साथ Souq.com के तमाम कस्टमर्स को Amazon.ae पर लैंड करवा लिया गया और उनके एतबार को जीत लिया गया था। 2019 में ही जब अमेज़न Souq.com को खरीद कर उसे Amazon.ae में कन्वर्ट कर रहा था तो उसी वक्त अमेज़न चाइना से अपना बिजनेस भी समेट रहा था। अमूमी राय ये है कि अमेज़न को अंदाजा हो गया था कि इसे चाइना में अपने सेटअप इंतहाई महदूद करना पड़ेंगे और एशियन रीजन को एक बहुत बड़ी मार्केट जो कि चाइना है और चाइना के साथ साथ इसके इतराफ में ई कॉमर्स की दुनिया में एक बहुत बड़ा गैप पैदा हो जाएगा, जिसको फिल करने के लिए अमेज़न ने पहले से ही यूएई को अपना हदफ बनाया और चाइना में अपना सेटअप तकरीबन बंद करते ही यूएई में शुरू कर दिया।
چونکہ امیزون چائنا میں پٹ چکا تھا، اس لیے امیزون نے اس کو کور اپ کرنے کے لیے یو ای مارکیٹ کو فوکس کیا اور یو ای میں اپنے جھنڈے گاڑنے شروع کر دیے۔ جب امیزون 2011 میں اپنا سیٹ اپ چائنا میں کر رہا تھا تو اس کو سیٹ اپ کرتے وقت ہی اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ ایک بہت ہی مشکل مارکیٹ میں آ گیا ہے، اسی لیے امیزون نے 2012 میں انڈیا میں جمپ لگا دیا اور وہاں اپنا آن لائن مارکیٹ پلیس اوپن کر لیا، کیونکہ چائنا کے بعد ایشیا کی سب سے بڑی اکانومی اور مارکیٹ انڈیا ہی تھی۔ سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ چائنا میں امیزون کیوں کر فیل ہوا، حالانکہ امیزون اپنے ساتھ بہت بڑی بڑی سکسیس سٹوریز کو کیری کرتا ہے۔ چائنا میں امیزون وہاں کے گورنمنٹ رولز، لاز اور ریگولیٹری سسٹم کی وجہ سے ناکام ہوا۔ امیزون کو پیچیدہ تجارتی پالیسیز، لائسنسنگ کی ضروریات اور سینسرشپ کے قوانین کی پاسداری کرنا پڑی، جس سے امیزون کا بہت سا پیسہ اور وقت ضائع ہوا۔ اس کے علاوہ امیزون کو چائنا میں علی بابا، تاؤ باؤ اور جے ڈی جیسے ای کامرس پلیٹ فارم کی صورت میں انتہائی سخت ترین کمپٹیشن کا بھی سامنا کرنا پڑا، اور ماہرین کی رائے کے مطابق سب سے بڑی وجہ امیزون کا اوور کانفیڈنس تھا، جو امیزون کو چائنا میں ناکامی سے دوچار کر گیا۔ 2019 میں چائنا میں اپنا سسٹم بند کرنے کے باوجود بھی امیزون نے پرائم ویڈیو کی جو فنکشنلٹی تھی اور سروس تھی وہ امیزون چائنا پہ جاری رکھی، اور چائنا میں امیزون مارکیٹ پلیس جو کہ amazon.cn کے نام سے ہے وہ بھی محدود پیمانے پر کام کر رہی ہے، جس کے ذریعے ابھی بھی کچھ امپورٹڈ پروڈکٹس کو ایکسیس کیا جا سکتا ہے، خریدا جا سکتا ہے۔ تو امیزون نے اپنے بزنس کو پارشلی چائنا میں ختم کیا، لیکن اپنی پریزنس کو ختم نہ کیا۔ کچھ ماہرین کی کانسپریسی تھیوریز یہ بھی کہتی ہیں کہ امیزون ابھی بھی کسٹمرز کو چائنا میں وی پی این کے ذریعے امیزون پرائم ویڈیو اور امیزون کی دیگر سروسز استعمال کرنے پر ابھار رہا ہے۔ اس مقصد کے تحت امیزون نے 2019 میں چائنا میں اپنا بزنس بند کرنے سے ایک سال پہلے AWS کلائنٹ وی پی این بنا کر لانچ کر دیا۔ لیکن دوسری طرف ماضی میں چائنا میں موجود امیزون کے ریپرزینٹیٹیو یہ بھی کہہ چکے تھے کہ اگر کسٹمرز وی پی این استعمال کرنا بند نہیں کریں گے تو وہ امیزون کی مکمل سروسز چائنا سے ختم کر دیں۔ چائنا میں اتنی بڑی ناکامی کے بعد امیزون نے اپنا سر اٹھایا اور اٹھا کر امیزون یو ای میں چلا گیا، اور وہاں جا کے اس نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ میں چائنا کی مارکیٹ کا بھرپور مقابلہ یو ای میں بیٹھ کے کروں گا، اور یہ مقابلہ شروع ہو چکا ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں تو اماراتی گورنمنٹ کے ساتھ ابھی کانٹریکٹ پہ کانٹریکٹ، ایگریمنٹ پہ ایگریمنٹ امیزون یو ای کرتے جا رہا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ وہ امیزون یو ای میں بیٹھ کے چائنا کے اوپر اپنا پورے کا پورا روب جما کے رکھے۔ چائنا والے فیکٹر کے علاوہ بھی بہت سارے اور عوامل ہیں جس کی وجہ سے امیزون یو ای میں آیا، جن میں سے کچھ وجوہات یہ ہیں کہ مڈل ایسٹ کے وسیع علاقے میں ای کامرس مارکیٹ بہت زیادہ سیچوریٹڈ نہیں ہے، اور یہاں کمپٹیشن بھی قدرے کم ہے، کیونکہ یہاں آبادی نسبتاً کم عمر لوگوں پر مشتمل ہے جو کہ ڈیجیٹل اویئر ہیں، اور ان کی انٹرنیٹ تک رسائی میں بھی کوئی رکاوٹ نہیں۔ اس لیے امیزون کو ایک نئی کسٹمر بیس میں داخل ہونے اور ای کامرس مارکیٹ میں قدم جمانے کا موقع ملا۔ اس کے علاوہ امیزون یو اے ای مختلف بزنسز کے لیے ایک ہب کے طور پر کام کرتا ہے، جو کہ نہ صرف لوکل مارکیٹ بلکہ جی سی سی کنٹریز اور دیگر پڑوسی ممالک تک بھی ایکسیس چاہتے ہیں۔ یو اے ای میں ہوتے ہوئے امیزون انتہائی مؤثر طریقے سے ان تمام ملکوں تک رسائی حاصل کر کے اپنی کسٹمر بیس میں اضافہ کر رہا ہے، اور پھر انفراسٹرکچر اور لاجسٹک سروسز جو کہ یو اے ای میں پائی جاتی ہیں وہ امیزون کو نہایت طور پر سوٹ کرتی ہیں، اور انہیں کسی بھی سروس کو لانچ کرتے ہوئے کوئی پرابلم نہ دیکھنی پڑے گی۔ امیزون تھنک ٹینک یہ پہلے سے جان چکا تھا کہ چائنا کے اندر جو ناکامی ہوئی ہے اس کی سب سے بڑی وجہ ریگولیٹری لاز اور بہت سارے پرابلمز تھے جو کہ ان کو حکومتی لیول پر پیش آئے۔ اب یو ای میں ان کے لیے یہ بالکل اپوزٹ تھا، کیونکہ یہاں ریگولیٹری لاز اور اس کے بعد سسٹم اور اماراتی گورنمنٹ کا جو انٹرسٹ تھا وہ سب کچھ ان کو ملا، تو ان کو یہ لگا کہ جو چائنا کے اندر ناکامی تھی جن وجوہات سے ہوئی وہی وجہ ان کے لیے یہاں سٹرینتھ بن رہی ہیں، اور اتنی ہی گورنمنٹ ان کو ریگولیٹری لاز میں چینجز کر کے دے رہی ہے، اور ماحول بنایا جا رہا ہے کہ ای کامرس میں امیزون یو ای میں مکمل طور پر جمپ کر دے۔ اسی لیے امیزون ایکسائٹڈ تھا اور اس نے مکمل طریقے سے جمپ مار دیا۔ امیزون کے تھنک ٹینک نے جتنے بھی سبق امیزون چائنا سے سیکھے وہی جا کر امیزون یو ای میں انہوں نے اچھے طریقے سے امپلیمنٹیشن شروع کر دی۔ اب کیونکہ وہ بڑی تیزی سے ایکسپینڈ کر رہے ہیں تو نیکسٹ مشن ان کا یہی ہے کہ
अमेज़न यूएई को एशिया का हब बनाया जाए और यहाँ ई कॉमर्स को एक्सपेंड किया जाए और फिर इसी तरह जीसीसी की अदर कंट्रीज़ को एक्सेस किया जाए और इसके साथ अफ्रीकन कंट्रीज़ तक भी रसाई हासिल की जाए। जहाँ तक कि चाइना की रसाई है वो यहाँ से बैठ के वहाँ रसाई हासिल करना चाहते हैं। जो सेलर्स आज की डेट में ब्रांड लॉन्च कर चुके हैं यूएई में, कल को उनको अफ्रीकन कंट्रीज़ में जाते हुए कोई मसला नहीं होगा, क्योंकि इस टाइम अमराती गवर्नमेंट और अफ्रीकन कंट्रीज़ इसके ऊपर काम कर रही हैं और अमेज़न उनके बीच में मुनसफ का किरदार अदा कर रहा है। और माहिरीन का कहना है कि अमेज़न यूएई तीसरे नंबर पर बड़ी मार्केट प्लेस बन जाएगी आने वाले 3 से 4 साल के अंदर। तो देखना यह है कि 2025 तक अमेज़न यूएई क्या तीसरी मार्केट होगी या नहीं।